बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी जिंदगी अच्छी गुजरी होगी। आज है 19 फरवरी, साल है 2022। आज की 10 बड़ी खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। 10 खबरें शेयर करने से पहले एक ऐसी खबर मेरे पास आपके लिए, एक ऐसा काम हुआ है जो कभी किसी ने सोचा ना था, वो काम हो गया। वो खबर क्या है, उस खबर की तफसीलात क्या है, आज की 10 बड़ी खबरें क्या कहती हैं, तमाम चीजें डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप पाकिस्तान से रिलेटेड, दुनिया जहां से रिलेटेड खबरें जानना चाहते हैं, ताज़ा तरीन अपडेट्स लेना चाहते हैं, तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ लगे नोटिफिकेशन दबाइएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। खबर नंबर 1, वजीर आजम इमरान खान साहब। वजीर आजम इमरान खान साहब ने अपोजिशन जमातों को खुला बड़ा चैलेंज दिया है और कहा है कि आप लोग लगे हुए हैं तहरीके अदम इत्मीनान लाने के ऊपर। मैं आपको चैलेंज करता हूं, आप जो हरबा इस्तेमाल कर सकते हैं आप वो हरबा इस्तेमाल करें। कप्तान तैयार बैठा है। वो कहते हैं कि मैं मानता हूं महंगाई बढ़ी है, मैं मानता हूं गुर्बत बढ़ी है, मैं मानता हूं कि पाकिस्तान को कई मुआशी मुश्किलात का सामना है, लेकिन ये जो करप्ट टोला है ये अपनी चोरी को बचाने के लिए निकला हुआ है। ये अवाम की खिदमत के लिए नहीं, अवाम का दर्द इनके दिलों में नहीं है। ये लोग सिर्फ और सिर्फ अपनी चोरी को बचाने के लिए और एनआर हासिल करने के लिए ये बाकायदा तौर पर मेरी कुर्सी के पीछे लगे हुए हैं। और मेरी कुर्सी को खत्म करने के लिए मुझे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कहते हैं कि मुझे खत्म करने के लिए ये हर तरह के हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन मैं डरूंगा नहीं, मैं झुकूंगा नहीं, मैं बिकूंगा नहीं। इमरान खान की कोई कीमत नहीं है। नवाज शरीफ को भेजना सियासी, मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। सियासी गलती कह लें, जाती गलती कह लें, वजीर आजम इमरान साहब की गलती थी और उन्होंने इस चीज को एक्सेप्ट किया। वो कहते हैं कि जो मर्जी करें एनआरओ नहीं मिलेगा। अगली खबर की जानब बढ़ते हैं। अगली खबर यह है कि नून लीग कहती है कि, जो कि आज की नंबर 2 खबर है, और वो खबर यह है कि नून लीग कहती है कि हम तहरीके इंसाफ वालों को बड़ा सरप्राइज करेंगे। ऐसा सरप्राइज मिलेगा, कप्तान खान मुंह देखते रह जाएंगे। हम इमरान खान साहब की हुकूमत को उठाकर बाहर फेंकेंगे और हम बाकायदा तौर पर पंजाब में अब घुस चुके हैं। इमरान खान साहब की हुकूमत को दम यानी कि खत्म करके दम लेंगे। अगली खबर की जानब बढ़ते हैं। अगली खबर फजलुर रहमान साहब हैं। फजलुर रहमान साहब की खबर सामने आई है कि फजलुर रहमान ने बड़ा फैसला किया है कि वो इस्लामाबाद में डेरे जमा कर बैठेंगे। फजलुर रहमान 23 मार्च 2022 को लॉन्ग मार्च का इरादा रखते हैं, लेकिन बड़ा सवाल ये उठता है कि डेरे कितने दिन तक जमाए रखेंगे। 23 मार्च को लॉन्ग मार्च होता है बिलफर्ड। वो मार्च 8 दिन जारी रहता है, 10 दिन जारी रहता है, फिर आगे रमजानुल मुबारक का महीना आ जाता है। तो रमजान में धरना, मार्च और इस तरह की एक्टिविटीज मौलाना फजलुर रहमान नहीं कर सकेंगे। कोई भी जमात हो वो रमजान में ये काम नहीं कर सकती। अगली खबर यह है कि कराची से वसीम अख्तर साहब कहते हैं कि मुझे आज तक इस बात के ऊपर हैरत है कि वजीर आजम इमरान खान साहब पाकिस्तान के वजीर आजम किस तरह बने। जो इस टाइम हालात चल रहे हैं और जो कुछ सियासी जमातें कर रही हैं, मुझे लगता है कि वजीर आजम इमरान साहब एक दफा फिर वजीर आजम बन जाएंगे और फिर वसीम अख्तर साहब जो हैं वो मजीद यानी कि उनके ऊपर, जहन के ऊपर असरात मुरतब होंगे और फिर वो मजीद सोच का शिकार हो जाएंगे कि वजीर आजम इमरान साहब किस तरह वजीर आजम बने। अगली खबर की जानब बढ़ते हैं। वफाकी वजीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहते हैं कि इस टाइम मौजूदा हालात में वजीर आजम इमरान खान साहब के अलावा कोई बड़ा लीडर पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। वो कहते हैं कि इमरान खान साहब
آخری امید ہے. عمران خان صاحب کے مقابلے کا کوئی لیڈر پاکستان میں موجود نہیں ہے. یہ لوگ جو لانگ مارچ کا سوچ رہے ہیں، یہ لانگ مارچ کیا، یہ تو واک بھی نہیں کر سکتے. ان کی باتوں میں دم نہیں ہے، ان کی دلوں میں تیل نہیں ہے. ان کے جتنے بھی یہ کر رہے ہیں دعوے اور انکشاف، کسی میں کوئی کسی قسم کا دم نہیں ہے. یہ لوگ سیاسی بونے ہیں اور ان سیاسی بونوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے. وزیر اعظم عمران صاحب کے آگے یہ کچھ بھی نہیں ہے. یہ لوگ گھر چلے جائیں گے اور یہ باتیں وہی رہ جائیں گی جس طرح انہوں نے پہلے انکشافات اور تمام تر چیزیں کی. اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں. رانا ثناء اللہ کی جانب سے پنجاب کے صدر ہیں مسلم لیگ نون کے، ان کی جانب سے ایک شدید رد عمل سامنے آیا ہے. کل وزیر اعظم عمران صاحب نے جسٹس سے خطاب کرتے ہوئے نواز شریف کو بگوڑا کہا تھا اور مولانا فضل الرحمان کو ڈیزل جس طرح وہ کہتے ہوتے ہیں اسی طریقے کے ساتھ کہا ہے. تو نواز شریف کو جب بگوڑا کہا تو جو رانا ثناء اللہ صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے گھٹیا زبان استعمال کی. عمران خان صاحب کو ایسی زبان استعمال نہیں کرنی چاہیے تھی اور ان کو شرم آنی چاہیے. اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں کہ آغا سراج درانی نے کراچی سے بیان جاری کیا ہے اور وہ بیان یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی علیحدہ علیحدہ جماعتیں ہیں. یہ ایک اچھی یعنی کہ ایک بہت بڑا پوائنٹ ہے. اس خبر کو یہاں پر شامل کرنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں مسلم لیگ اور نون کا اور پیپلز پارٹی کا جو اس ٹائم سیاسی اتحاد بنا ہے، یہ غیر فطری اتحاد ہے. اس میں یعنی کہ کسی سے کوئی پرواہ نہیں ہے، غیر فطری ہے. جب ضرورت پڑتی ہے تو یہ اتحاد بنا لیتے ہیں اور جب ضرورت نہیں پڑتی تو ان کا اتحاد ٹوٹ جاتا ہے اور پھر آصف علی زرداری اور خواجہ آصف کے درمیان بحث شروع ہو جاتی ہے. اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں کہ آصف علی زرداری بلاول بھٹو زرداری کا جو لانگ مارچ ہونے جا رہا ہے، اس لانگ مارچ کا مقصد صرف اور صرف پیپلز پارٹی اپنی ساکھ کو بحال کرنا چاہتی ہے. نون لیگ اور پیپلز پارٹی علیحدہ علیحدہ جماعتیں ہیں. یہ لوگ عمران خان صاحب کی حکومت کو ختم کرنا چاہتے ہیں لیکن پیپلز پارٹی نون لیگ کا ساتھ نہیں دے گی. پیپلز پارٹی کو شدید رنج ہے، پیپلز پارٹی کو شدید شکایت ہے اور وہ شکایت ان کو باقاعدہ طور پر خواجہ آصف سے، کیونکہ جب پی ڈی ایم بنی تھی تو خواجہ آصف نے کہا تھا کہ ہم سب پہ اعتبار کر سکتے ہیں لیکن آصف زرداری پر اعتبار نہیں کر سکتے. تو بعد میں آصف زرداری سے معافی بھی مانگنا پڑی تھی اور اتحاد بھی ٹوٹ گیا تھا، تو کچھ بھی پلے نہیں پڑا. آج کی آخری خبر شامل کرتے ہیں اور آخری خبر ہے خفیہ ملاقات. وہ کام ہوا ہے جو سوچا بھی نہیں تھا، جو کسی نے سوچا بھی نہ تھا. شہباز شریف اور جہانگیر ترین کی خفیہ ملاقات ہوئی ہے اور یہ ملاقات اور اس ملاقات کے پیچھے کی کہانی آپ سب لوگ جانتے ہیں. تحریک عدم اعتماد، نون لیگ، شہباز شریف، شین میم نون، تینوں جماعتیں وزیر اعظم عمران صاحب کے اوپر اعتراض کرتی تھی، جہانگیر خان کے اوپر تانے کستی تھی کہ یہ عمران خان صاحب کی اے ٹی ایم مشین ہے. اگر اے ٹی ایم مشین آج وزیر اعظم عمران صاحب سے پیچھے ہٹ جائے تو وزیر اعظم عمران صاحب کی حکومت ختم ہو جائے گی. لیکن اے ٹی ایم بقول ان کے جہانگیر ترین عمران خان صاحب کے ساتھ آج نہیں ہے. میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں ساتھ نہیں ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جہانگیر ترین جو ہے وہ آپ عمران صاحب کے کسی سیاسی میٹنگ میں نہیں ہوتے، عمران صاحب کے ساتھ کوئی ٹیلیفونی بات نہیں ہو رہی، لیکن محبتیں ابھی باقی ہیں، محبتیں ابھی باقی ہیں، کہانی ابھی باقی ہے، سیاست ابھی باقی ہے. ابھی پاکستان میں نئی تاریخیں بنتی آپ دیکھیں گے اور تمام تر چیزیں ہوں گی. شہباز شریف اور جہانگیر ترین کی خفیہ ملاقات کی خبر سامنے آئی ہے اور وہ کام ہوا ہے جو کسی نے سوچا نہ تھا. جہانگیر ترین سے ملاقات سے پہلے شہباز شریف نے 14 سال بعد چودھری شجاعت اور چودھری پرویز الہی سے ملاقات کی ہے. یہ جو ملاقات کی خبر آئی ہے یہ کنفرم ذرائع سے نہیں آئی ہے. اس ملاقات میں کیا ہوا کیا نہیں ہوا مکمل اگر خبر آئی، اگر یہ خبر واقعی سچ ہوئی جو ابھی اس ٹائم میڈیا کی زینت بنی ہوئی ہے، تو آپ کو مکمل ڈیٹیل دوں گا کہ آیا کہ
کیا کھچڑی پک رہی ہے اور سیاست میں کیا گرما گرمی مزید آنے لگی ہے۔ اگر آپ کو آج کی یہ 10 خبریں پسند آئی ہیں تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھے گا، پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کریں، آنے والے جو ٹائم ہے اس کے لیے دعا کریں، اور اس کے علاوہ مجھے دے ابھی تک کے لیے اجازت، جو ہی نیکسٹ اپڈیٹ آتی ہے آپ کے ساتھ اسی چینل کے اوپر شیئر کروں گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے دے اجازت، اللہ آپ سب کو مناصر، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد، پاکستان فوج پہ زندہ باد۔